अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, सूरह नजम आयत नंबर 32। इरशाद है, फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमनित्तका। बस अपने नफ्स की पाकीज़गी के दावे ना करो, वही बेहतर जानता है कि असल में मुत्तकी कौन है। यानी जब आप किसी को देखते हैं ना कि वो वोट का जब मौसम आता है इलेक्शन का, तो लोग वोट मांगने के लिए आते हैं और फिर बड़े बड़े दावे करते हैं और कहते हैं, जी मैं तो बड़ा नेक पाक हूँ, मैं बड़ा परहेजगार हूँ, बड़ा मैं तो देखिए कोई धोखा नहीं करता, मैं तो आप लोगों के वफादार हूँ, मैं आपका बड़ा ही वो खिदमत गुजार हूँ। तो इस तरह के दावे करते हैं। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने नफ्स की अपने आप की पाकीज़गी के दावे ना करो। हुवा आलम, वो अल्लाह जो है वो जानता है, उसको इल्म है बेमानित्ता का कि कौन सा जो बंदा है तुम में मुत्तकी है। ये तो अल्लाह को पता है। ये खाम खा दावे करके झूठे अपने गुनाहों को बढ़ाते हैं। तो इस वजह से बाज़ लोग जो हैं वो तकब्बुर करते हैं, गुरूर करते हैं और अपनी हवा मारते हैं। और जब वोट मांगने का वक्त आता है तो उस वक्त आजिज़ी करते हैं, आपके सामने पेश हो जाते हैं जैसे नौकर होता है। लेकिन जब वो मकसद निकल जाता है, उसके बाद वो आपकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते और तकब्बुर के साथ अपना जो है वो स्टाइल ज़िंदगी का बना लेते हैं। और अल्लाह ताला तकब्बुर को पसंद नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखें कितनी अजीम थी कि मस्कीनों, बेवाओं और ज़रूरतमंदों के साथ जाते थे, उनकी ज़रूरियात पूरी भी करते थे। और आपको पता है कि एक दूसरे को हकारत से नहीं देखना चाहिए। तो ये लोग हकीर समझते हैं बाज़ लोगों को। तो इसलिए हकीर, जो बंदा हकीर समझता है वो वोट लेने का हकदार ही नहीं है, क्योंकि उसको जब वोट दिया जाता है वो गरीब लोग होते हैं, हकीर उनको हकीर समझते हैं ये उनको। तो जबकि वही लोग इनको कामयाब करते हैं और कल को ये जब कुर्सी मिल जाती है तो फिर उन सबको भूल जाते हैं। इसी तरह से जो है इसी तरह से इनमें किसी मुसलमान के हक में चुगलखोर जो होता है उसकी बात का एतबार भी ना करे। यानी कि ऐसा बंदा जिसने वोट लेना है वो ऐसा होना चाहिए कि अगर उसके सामने कोई चुगलियाँ खाए किसी की, तो चुगलखोर का एतबार ना करे और उसको पता हो कौन सा बंदा फासिक है, कौन सा अच्छा है। और जो है वो सबके साथ बेहतर पेश आए, बदखुई किसी की ना करे, ना बदगोई करे। तो इस तरह से अपना जो है मेल जोल सबके साथ अच्छा रखे और किसी के साथ ये ना हो कि किसी के साथ अगर थोड़ी सी नाराज़गी हो तो बोल चाल ही बंद कर दे। जबकि बोल चाल 3 दिन से ज़्यादा बंद करे तो वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो जाते हैं और उन्हें अपने दीन से ही अपने से वो जुदा कर देते हैं। तो इसलिए जो है वो बंदा जो है वो किसी को भी अगर कोई गलती भी करे तो उसको माफ़ करने वाला हो। और इस तरह का यानी अगर उसके पास नेक आए बद आए कोई भी आए, सबके साथ अच्छा पेश आए। और अच्छा पेश आना बहुत ज़रूरी है। और हमेशा जो है हर बंदे की बात सुने और बड़े ध्यान से सुने। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जब कोई बंदा आता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ लेता था। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब तक कोई बंदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ छोड़ता नहीं था तो आप उससे छुड़वाते नहीं थे, उसके साथ रहते उसकी बात पूरी सुनते थे।
تو اس لیے بات سننے والا ہونا چاہیے، اور تمام جو مسلمان ہیں ان سے خندہ پیشانی سے پیش آئے اور ہنسی خوشی سے پیش آئے، مسکرا کے بات سنے اور تسلی سے ان کو جواب دے، اور اس طرح سے اگر وہ غلطی کریں تو ان کو معاف کر دے۔ اس طرح کا بندہ ہونا چاہیے۔ تو اس طرح سے آپ دیکھیں کہ جو ہے بوڑھوں کی عزت کرنے والا ہو اور چھوٹوں سے نرمی اور شفقت سے پیش آنے والا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص بوڑھوں کی عزت اور چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفید بالوں والوں کی عزت کرنا اللہ تعالیٰ کی عزت کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جو جوان بوڑھوں کی عزت کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بڑھاپے کے وقت کسی جوان کو اس کی خدمت پر لگا دیتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جو بندہ ہے اس کا بوڑھوں کے ساتھ بھی اچھا تعلق ہو، ان کو عزت افزائی کرے، ان کی خدمت کرے، اور جو ڈس ایبل ہوتے ہیں یعنی جو جن کے کوئی تکلیف ہوتی ہے یا ان کے جسم کا کوئی حصہ نہیں ہوتا یا اس طرح سے جو ڈس ایبل ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی بہت پیار محبت سے پیش آئے، خلوص سے پیش آئے، ان کی بھی ضروریات پوری کرے۔ تو یہ جو ہے نا اس طرح سے سب کی خدمت کرے، اور جو ہے ہمیشہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں تو ایسے بھی ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں جب کوئی بچہ ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں لوگ دیتے تھے، اور وہ نام رکھوانے کے لیے اور ہاتھ سر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھیرتے تھے ان کے، تو اور ساتھ کئی بچہ گود میں پیشاب بھی کر دیتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی دھوتے تھے، تو لیکن یہ ہے کہ اس کو محسوس نہیں ہونے دیتے تھے۔ تو یہ جو ہے نا اس طرح سے آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں کتنا اچھا وہ جو ہے طریقہ بتایا ہے۔ اس طرح سے وہ بندہ جو کہ ووٹ لینے والا ہے اس کے اندر اس طرح کی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ہونی چاہیے، تاکہ وہ جو ہے دوسروں کے ساتھ جو ہے اس کا رویہ جو ہے بڑا اچھا اور خلوص کے ساتھ ہو، اور کسی کے ساتھ وعدہ خلافی نہ کرنے والا ہو۔ جیسے وہ الیکشن میں وعدے کرتے ہیں تو وعدے پھر پورے کرنے چاہیے۔ وعدہ کرے بندہ تو پورا کرے، چاہے بندے سے، چاہے انفرادی طور پر کرے، چاہے اجتماعی طور پر سب سے کرے، تو کیونکہ وعدہ نہ پورا کرنے والا منافق ہوتا ہے، جھوٹ بولنے والا، وعدہ پورا نہ کرنے والا، امانت میں خیانت کرنے والا منافق ہوتا ہے۔ اور یہ اکثر منافق یہی لوگ ہوتے ہیں جو ووٹ لے کر تو پکے منافق بن جاتے ہیں، کیونکہ یہ بات کرتے ہیں تو پوری نہیں کرتے، وہ جھوٹ ہی ہوا نا۔ پھر وعدہ کرتے ہیں اس کو پورا نہیں کرتا، وعدہ خلافی ہو گئی۔ ان کے اوپر پورا جس علاقے کے ہوتے ہیں یا جس شہر کے یہ نمائندے ہوتے ہیں تو وہ پورا شہر ان کے پاس ایک امانت ہوتا ہے، ان کی خیال رکھنا، ان کا ہر طرح سے ان کا ساتھ دینا، ان کی مشکلوں میں ان کے ساتھ چلنا، اور یہ اگر ایسا نہیں کرتے تو وہ امانت جو ان کے پاس سب کی جو ہے وہ اس میں خیانت کرتے ہیں، تو یہ پکے منافق بن جاتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے یہ ہے کہ اگر یہ ان کا یہ کام ہوگا کہ جھوٹ نہ بولیں اور وعدہ خلافی نہ کرنے والا ہو اور امانت میں خیانت نہ کرے، تب تو اس کی اچھی بات ہے۔ اگر یہ باتیں نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ منافق ہے، وہ ووٹ لینے کا حقدار نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ایسے بندے کو تلاش کرنا ہے جن میں اچھی خصوصیات ہوں۔ انشاءاللہ آپ کو میں بتاتا رہوں گا یہ اسلام کے مطابق کون سا بندہ ووٹ لینے کا حقدار ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس وقت کی صورتحال ہے اس میں ہمیں کیا کرنا ہے۔ اسلام نے جو ہمیں درس دیا ہے، شریعت نے درس دیا ہے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو اس میں خیال رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، آمین۔